جملہ علماء کرام، قرا حضرات، مبلغین حضرات، معززین، منتظمین، اراکینی جمعی مسجد حضا، دور نزدیک پہ تشریف آور عاشقان رسول رحمت محبان اولیاء، عزیزان ملت اسلامیہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آله وصحبه الكرام الاجمعین، اما بعد، قال الله تبارك وتعالى في الكتاب المبين، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى، صدق الله مولانا العظيم، وبلغنا وصدقنا رسوله النبي امين مكين طيب طاهر صالح بشير نذير سراج منير مرعوف الرحيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سری محبت صلی اللہ علیہ وسلم. مولایا صلی وسلم دائماً وابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من علم ومن اجمی، هو الحبیب الذی یرجى شفاعته لكل هول من الاهوال مبتهمي، يا اكرم الخلق مالي من اللوز به سواك ان الحلول الحادث اللمني، ثم رضا النبي بكي عن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم، يا اكرم الخلق مالي من اللوز به سواك عند الحلول الحادث الممي، يا رب بالمصطفى وللمقاصدنا واغفر لنا ما مدايا واسع الكرم.
اللهم يا ارحم الراحمين ارنا الحقائق الاسلام والمسلمين وزل الكفر والكافرين اللهم يا ربنا منصر الاسلام واهله يا ذا الجلال والاكرام يا ذا الجلال والاكرام پروردگار ایم بیمار کی شفا غزا بیمار شفا سائلین شفا اندستن یری اعلی بارن یری پس تماما گنہگارن مغفرت جماعت کے پاس میں گنہگار رحمت کرم الرحیمین اللہ تعالیٰ سن فضل احسان چکی ایک طویل مدت بعد سب کو دیا جامعہ مسجد ہوں جس جمعہ جس مبارک موقع پر تاکہ میں ایک وقت ملاقات ربی کائنات بنے بن تو تمام ہنسی کوشش کرویش انتظامیہ کمیٹی ہنسی کرویش منتظمین ہنسی تخصیص میرے عزیز رفیق محترم مولانا منصور رضا صاحب کی کوشش تو ہندی تے میں نے خطر دنیا سمجھ قبر مست اخرت سمجھ تو اس نجات و مدد آج دونز نماز الوقت مقرر انشاءاللہ دونز کر برابر اختتام اکیس دون منٹن نماز آج سنت نماز انشاءاللہ رحمان تین پتہ ایسی نماز نماز پر نماز منصور سو بھی ایمن محن کو سن منٹن اندر حکم نکر طویل خطاب کرت کے طویل گفتگو کرت کے لیکن اکیس خاص چیز اس کن حکمتون توجہ مرکوز کرت سگوئی کہ اللہ تعالیٰ سے قرآن عظیم اسود ارشاد فرماوا معروف سورہ شریف جو امید آخری آئے کریمہ سے رب فرماوا بسم اللہ الرحمن الرحیم فلا صدق ولا صلا ولیکن کذب وتولا ایک منجائب ثم ذهب الى يتمتع اولا لك فاولا ثم اولا لك فاولا اَنْ يَحْسَبُ الْإِنسَانِ اَنْ يُدْرَكَ سُدَى أَلَمْ يَكُو نُطْفَةً مِنْ مَنِيٍ يُمْنَى ثُمَّ كَانَ لَكَةً فَخَلَقَ فَسَوَى فَاجْعَلَ مِنْهُ الزَّوْجَيْنِ ذَكَرَ وَالْأُنْثَى أَلَيْسَ ذَلِكَ بِقَادِرٍ عَلَىٰ أَنْ يُحْيِيَ الْمَوْتَى دراصل سورۃ شان نزول وہ تو میرا موضوع نہیں ہے شان نزول تھی کہ پیغمبر ناظرین اس بار بار کوشش کرا کہ ابو جہل کو سلسلہ کٹ مان لیکن یہ اس کو مانا تو میں ایک دوسرا اس اور پکان حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور پکان ابو جہل بیت مسجد میں پان میں ٹکرا اور کہ تو حضور اور علی پانی نگاہ عزت اور شرمان پک پر ہس یہ ہے فلا صدق بلا صدق لیکن کا جواب اگر اس کی اللہ تعالیٰ شو آخمز پانچ سن سے بھر پانچ کی ہے لا منتہی حقیقت بیان کر کیا یہ انسان سے یہ ندر شکوا تھا صبح ہوتے ہوئے چھوک سے پائن اس دنیا سے اکلی ہی جس دنیا سے گانی جال کر پھر تو کتنا سن چکا ہے کہ یہ دولت بھی میری یہ بیلنس بھی میرا یہ زمین بھی میری یہ جائیداد بھی میرا یہ حکومت بھی میری یہ ریاست بھی میری سب کچھ میرا تو جس جب توڑی نہ ہوئی فکری چون دل گو نہ خلا یقین اور محبوب بنی دیگر حق سے تسلیم چون حقیقت کیا چاہیے انسان یہ کلاب نوا بازو یمن ہنز بائسپ چھو کھاوان دنیا سے یم چانی گنگروئی بال یم چانی بادرم چشم یم چانی رفتار ول دون ول کھور یم چانی آنکھ یو چون میاد انٹسٹائن یہ سوری چیز یک پر چھو دوان چھو چیسے از دان گور کرو تبی حقیقت کیا چھو یہ جو منحصر چانی ماج ہی نے سمجھ سے جس ملاقات اس میں یہ میں پنی ویسن سے آپ قتل خارج کر لوں
چاہیے ماجی جس رحمت من سمہ کانا اللہ قطر فخلق فسوا ایک بینی شکل صورت اڑجائیم ماز کے ٹکرچ یا دیرے دیرے مالک وجود اس من تیمی خون سوئی یلی خون چاہیے ماجی بینی سانین پورین یلی خریش سبدانی من ایامن من تیمان ایامن من سے نماز کرنس قبل آسان کی بلفاجی دیگر انہوں جس حجر محچی جی قدر بلا سان قرآن اس قدر بلا سان باقی چلو کام نوز بلا منزالی کا یہ پڑے اس لفظ استعمال جی کرا خراب خراب چن وجود جسم کا سان کیے مگر تمیس مچک کے تحالتی بجے آسان شہرکنی یہ چیز کریت ایمن پر چطر اس پابنی پرور لگا بنا تو مجھوز ایت خون اس کے سمرن یا چون وجود بنیو توجہ شاہ سر رہی یا کی چون وجود بنیو اب یہ جو تیرا وجود اس چیز سے بنا ستھاو نظر سکا چھپ بنیوں سمہ کانا لکتن فقلق فسوا فجعل منہ الزوجین ذکر و انسا اکلت کرن یاد سکھائی یہ این گاکی چونس ماجید شکمس مت چون شکل صورت کس ترش نس کس گر نہیں اس کس گر نہیں کان کی تیت نہیں دنیا ایک بڑی بڑی ڈاکٹر چھ حیران گسا خوچی شاہد اللہ مجید زہرین فرماوان میچ مجبنوں نے سکیوت یہ اتنے دنیا کا کرگر بے کنی سنس تیک بنے بیت سے تراشنک پروردگارن ماجنی شکمس مجھ کہیں انداز کیوت خوبصورت وید کس بنانے رگ کس بنانے دل کس بنانے میل کس بنانے لکار کیا کتنے سردت کیا کتنے یہ چی نبر دا ہم ماجنی شکمس نبر دا اللہ اکبر سمہ کانا علاقتن فخلق فسوا فجعل منہ زوجین زکر الانسا یل سی نیبر گاپ سے فی اکر یقین کی پت مرک سے بھوڑ گا سر یہ سب کچھ یاد ہی نہیں رہا یہ یاد ہی نہیں رہا یہ ساری چیزیں ختم ہو گئی جدو تو یہ امین ماجی دوڑ بھوڑ کرنا اب نوجوانی آگئی تو تمہیں یہ سب چیزیں یاد نہیں رہی اب میں موضوع کے طرف پھر آؤں گا اب ایک ایسی چیز مقرر ایمان خطر ایمان کی کلی خطر دین اسلامن نمبر اخ عدد محبت اگر کشنش بیول آئیس امد قسم تو چھو زمیندار واریا بچھو زمیندار اگر بیول انو کتا کی امد آئیس بیول یہ بیول تلو اصل بیول اصل سیر آئیس کن دی فصل یہ تلو اس موسم بغیر باو سردی ہی اس موقع اس مکھا جائے اب ایک کہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم مخصوص پروردگارن مکچ سری زمین پہ اگر پیغمبری آسے علم کس بنیاد اس پر پھرنا ہدایت آسے علم کس بنیاد اس پر پھرنا تیلے آسے پیغمبری نازلین نوز بلا منزالی خدای مخصوص کرنے یونان اس میں علمی یونان، طبی یونان، رکھائمی یونان، خراشت یونان اس تب زمان سے بڑے معبود مگر پیغمبر ناظرین صلی اللہ علیہ وسلم سوزن آمی ناسین از دارہ سے ان پڑن ہندس شہر سندر بے فرمی فرمونہ سوید امیون امیین رسول اللہ چاہر سوزن فیمی ان پڑن مزی یا رسول اللہ و باسن فیہم رسول اللہ سوزن فیمی یمن مز ان پڑن مز یمن توقیر اس نے خبر کہتے ہیں منہ صرف تحقیر حقارت بار اب ایک لفظ سننا جس پر آپ کو اندازہ ہو جائے یہ بچ جوان تا خالت اسمن اسلام بگر چون رکھنا سلائے پھر میں آپ کو آگے لے جاؤں گا پھر کہاں جانا ہے روکشی منن اف دنیا ہز ماجی شکم پاک دنیا ہز تو بے کابل ہی جس دنیا ہز گروٹ ہوئی چاہ دنیا یک میں چھے دولت بنی یک میں چھے شہرت بنی یک میں چھے عزت بنیو یک میں چھے وقار بنیو یک میں چھے چھون چھون بنی جب یہ سارے چیزیں تمہیں محسر ہوئی تیرے لیے کیا تھا کہ تو ایمان کی کا بیج بوتا اس صحبت اور اس سکت میں کہ ایمان کے گھونپلے تیرے کھیتی کے اندر ہرے پرے ہو جاتے ہیں پھر ایمان کا رنگ آ جاتا پھر تمہیں ایمان کا میوہ بھی رکھ جاتا
تو جنت کے قابل ہو جاتا صاف دنیا سمجھ اے مالی اے موج چا چنتھن پنن بچیا پنن پان بے وکار بنائی ویت چا چین خبری پیغمبرن فرمانی ات پر ان بیو چتھاوان صحیح موج مسمز صحیح صحبت اسمز ات پر تھاوان چا پنن بچ صحیح صحبت اسمز چون بچ راو چا چین خبری کود گاو نتیجہ بچا تو وہ تیرا ہے بس تیرے نام کا ہے اب وہ تیرے کام کا نہیں رہا میں قرآن کی طرف آ رہا ان گمت بچ یم رائے صبح پنی گئی مالی ماجن سے خبر مالی ماجن سے پیوان تن بھی زیاد یل تمہیں ترام چکر نہیں کہ سن بچ چلو ان کٹھے ہمز نیبر نیرا کٹھے ہمز گیا یاسین شریف چا پرا رحمان سوری رحمان چا پرا قرآن چا پرا ننا تم چھو منی عدی تمہیں رکسن یا منشیاتن یا شرابک سبر میں کہ وان چھو تمہیں نیبر لائک زمان اس رود میں رب دو میں میدی چھو تیری نیامت یہ تھاو صحیح صحبت صحیح سنگت اس میں اسی اچھی صحبت ملتی تو یہ تیرے لیے باعث جنت ہو جاتا اسے تو سوارتا تو یہ تجھے سوارتا اسے تو پالتا تو یہ تجھے پالتا اب زمانہ وہ ہو گیا ہے خود اپنے قابل نہ رہا یہ تیرے قابل نہ رہا ہے میرے قابل کس قدر رہ سکتا واریا مرچ میں سمکھان مارک سمکھان خدا سے دکھنا میں ہم سب ایسا چھو اپنی بچ یا زبچ آخر گلو چور بری بروٹ امی پل کیا آخر چھو کرن انجیکشن یا آخر چھو کرن شراب میں دو کوئی خدا ہے میں یہ لے چھو توائی دم نے علی سزا دکھا قادرین اللہ عیویت موتا سے کوئی مشتے کہ سو اسک آب کافر چون مجھول ہی اس لگی نتی حدث کیا اس خلق آلد انسانی ہیلو میں دہے لم یکن شیعہ مذکورا سکا تو سو ذکر لائے اب تیرے لئے سب کچھ آیا لیکن پروردگار کا سمیت پھر پندھر منٹر لپن خدا پروردگار چھو مانا نادان سے کیا رہو ہے سب کوئی مشتے چکویا بیکاری انسانیت مشتی چکویا نیون محبوب مشتی مطلوبی کائنات کیا چا مشتی اور جو چاہ سرنی کی کیا جیسی یاد تھا وہ یوس ماجی جوان جو تاشو بری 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 تاشو تاہیم اس کس کس یقین کیا چاہ سرنی مابی کبا چاہ سیئی اچھا اللہ اکبر میں پی موج یاد پیغمبر نازلی ماج چھنا سرے آسان ماج بھی موجی ہر کش نیچو پانو نیچو یوسف علیہ السلام گا سی ماش ماجی آسی رسول رحمت اسی رسول اللہ نے محترم آئے واریا لوگن چنا کسان اس پیٹن تیم چمانا نوز بلا یم محافل مجالس مولد کاری یم اچ نوز بلا من زارکا گر اسلامی گر نہیں اور جس نے حضور کا میلاد منایا یا بڑا اس نے اس بات کی عکاسی کی کس بات کی وہ کہتا ہے لم یلد ولم یولد یس پیغمبر اس موجا سے بڑی ماں آماج سے سناو آمینا مری سے سناو عبداللہ بڑی بابا سے سناو عبد مطلب کے بڑی مری سے سناو حاشم کلا مرا منی دالب فہر پتا آدم اسنائی وہ جس کا پوتا ہو حسین حسن جس کی بیٹی فاطمہ ہو جس کی بیویاں ہو اور ازواج متحرات میں ایک سے ایک ہو ایک سے ایک ہو وہ کیوں کر خدا ہو سکتا ہے وہ بندہ ہی ہے کسی کا بیٹا بھی ہے باپ بھی ہے وہی خالق وہ ہے جس نے اس کو ایسا بنایا ویچے اگر اسی لم یہ لگ ولم یہ لگ آسنا ولم یہ کل حقوق بنا آسنا لیکن پیغمبر مصر انہوں کو پیغمبر نازلین صلی اللہ علیہ وسلم پتہ ماتا مال پر واپس یہ میت نوجوان چھتے ہیں تو اتھو سری نوجوان وہ پاہو تھے چھتس تو زن مال ماجن کیا ہے گسان تو ہی رچان رچان کیا ہے گھمت تو ہی رچان رچان رات کو جب ماں کو نیند آتی ہیں باپ کو ایک لگے کے بعد جب تیری چیخ نکلتی ہے جب سنان کیا تو وہ کھاو چھتا ہو شان آنکھیں تیری ماں کی مان بھر جاتی ہیں وہ کھڑا ہوتی ہے سینے سے لگا ہوتی ہے کھڑا رہتی ہے نہ اس کی نیند رہتی ہے نہ اس کا کھانا رہتا ہے نہ پینا رہتا ہے 12 سال کی عمر تم نے کیا گزاری
20 سال کی گزاری تو جو پنے جسم میں ڈرگس انجیکشن کرا اور دنیاوں میں بھی تیرا جسم تیرا ہے تیرے جسم پر تیری مرضی ہے تو ہے کیا تیری جسم پر تیرے ماں کے تیرے خون کے اگر ماں کے دودھ کا ایک کے قطرے کا قرضہ موجود ہے تو سمجھتا کیا ہے تو تیری ڈوری اٹھنے والی ہے وہ بھی مسجد کے ڈوری سے جسے تابوت کہتے ہیں نوجوانوں پیغمبر ناز دینا سن موش شن ورین حضرت عمر مبارک اس روایت اس میں اٹھن اس روایت اس میں شن اٹھن دلیان بے شک اگر باندی سے اس میں سخت ٹوٹ کنیز پت حضور اندیس دور اس میں دیا اگر باندی ان ایمن خادمان پکان پکان چھے مکان عباس پر ہوئی مکان عباس پر واری مشمت بزمت ایلی حضور اندیس دور اندیس محترمہ سنتر بچ شریف چھے روز اک لکر مکر گام اک بچہ اٹھارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم گوئے کے بیمار تاک خود تکو جا سادی توجہ ہونا ہے تاک خود تمن دو انتے آسیز بیماری خالہ جو تکر آزمان جو کرونا وائرس واقعی باقی میں اس پر بولوں گا لاشت میں دو میں کیوں تاک خود پیغمبری ناظرین صلی اللہ علیہ وسلم اگر کس طاق کہتے ہیں سکر جانو گنیمت حضور و فرمو لیکن دو طاق چاکو بیدی کے انگوہن ان کا فارغ راست پریشان کیسے کسی یوسیود زیادی جماعت کسان تو انستیر گنہ شماعب سان حتا کہ ارترہ بیمار چی کس تبی آپ یہاں پروگرام رکھنے میں آؤں گا ارترہ بیمار چی کن ایمان مز مرن ویلی چو شہادت اگدار چی کمی اگدار چی ہم نے دین کا پڑھائی تب خود رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ورد محترم از جمال گئی زدوہ تردوہ چوردوہ پانزدوہ شدوہ سدوہ جاد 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 بھوت تب وہی باشو امیس مخصر ہونے وہ باش امیس کی وہی چنین نزدیکی یہ دنیا مزنی ارون پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم علیہ السلام انداز کریو یہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یا سپورٹی پر تشریف تھائی تاشتہ ترہ کی دیئے وہی ہوتا نوازم یسنون نامانے تن کاف مستحق ہے تو دیس رشس تاس کرنا فکری پنین حالت کیا چاہتی ہے فرمان گا سبا درست تو انہی محطہ سے قدبا ونیر دو سارے میں معاملہ ووالی رجالی تھی حواجر انسی آمن وفی ظلم اللہ علی کلو آلی وہاں دلیل اس کو پیغمبر انہی گشی گئی تیری زبردست گشی گئی تیری پیغمبر صاحب اس طور پر کہ میں نے مال چھوڑ لیا دنیا اسے نیچو کیا گو اسے کرا ماج پر نہیں پیٹ ترا گرسس دشیر ترا گرسس خول ترا موج شامنا نیچو چھو محمد رسول اللہ ایمی روٹی پر نسین مبارک سے چیر کے لیے دمرس گوبرا یوشی از نوش آسان لبعد خوش این جریر یوشی از نوش آسان سچی چی پرون ضرور گیسا یوشی از جوان چو سچی چو بران جو چاہنے مہا جو وقت صبح خط کہ میں چیم دنیا مزنیرن مگر میں شاہد کر مرتا کر کہ بشن پانس پاکتن سو چیز دراما سنی چو دراما دنی ایک ساری چیز مرن مطلن مگر میرے ذکر مطلن جائی دیکھا ایک بشن پاکتن سنی چو دراما اکل ایک سمجھ چو سمجھو نے اس نوجوانس میرے باپ میرے مانے مجھ پر سب کچھ ہوتا ہے کم سے کم میں اتنا بنوں کہ اگر وہ صاحبی ذکر میرے وجہ سے نہ بن جائے کم سے کم اتنا تو ہو جائے کہ میرے وجہ سے اسے برا نہ سننا پڑے غلط نہ سن سننا پڑے توجہ چھا سر نہیں حالت یہ ہوتی ہے خدا فرماوان اے نوجوان سے کیا ہو گئی صاحب دنیا سے مجھے کوئی مشکل یہ چون ریش یہ دادری
یکچم مردن وقت باتی ساعتین یاو من ساعتین ساعتین یاد تیمو گھنٹو مستمو گھنٹو مستعاف گھنٹی ان گھنٹی چھونا حد چھامت مقابل کر یتی چپائی گھانی اجل باتی بستہ رسپیت یا کا پوم آسکر تیلی بسری اکھو کی مسلس مردن اس پر یقین اللہ تعالیٰ کہے سر جن ہمیں گوڑے یہ اکھتی یس چیز سے کرانا ہے یہ موت کو وقت باتی موت کر گٹم آگا کس کا پکڑ لی پھر کچھ نہیں چلے یہ لیے موت تھپ کرے آت اکس یا بستر علال دس پرسی رب شیوانان سے کیا گوڑا جنہوں نے سوری دولت اگر سے ایک وقت دراؤ اینی ویس تیری چھے فکری بکا دوی ہز پر موت گمت میں کیا تورنے فکری میں جاؤ اس کا چچیزو منا قرآن سمجھ سیئن سمجھ کیا چچیزو منا قرآن تنمی کریم سمجھ بان صلی اللہ سمجھ بڑھنو ہے جو چھتان بڑھنو ہے مہر یہ تو حضور مشد کا سیئر نا دبن على حسن دبن وسعتي دي حكنا دامن محبوب کو وسعتي دي حكنا دامن محبوب کو جرم کھل دے جائیں گے اور وہ چھپا جائیں گے کہیں آپ تے کریٹرن خالقن ان خاطر سے تخلیق کرنا تو چھوکن حکومت آئیں خاطر تخلیق کی چھوکن آئیں پروردگار ہے میں داز آئیں خاطر کی چھوکن پرنو یو دنیا پروردگار چھو منن تو چھوکن میں آئیں خاطر تک شاکہ میں نے تمہیں بنایا ہے اپنی عبادت کے لیے مصطفیٰ کی غلامی کے لیے تو نے میری عبادت کو بھی مجھ سے روح نہیں گیا اور میرے رسول کے طرف بھی روح پلٹ لیا پیچھ کر لی اللہ اکبر اللہ کہ بجھو بار رب جوانو کہ سمجھ دو ہر کا گوت لمحہ زنی غنیمت یہ پیغام موت ہی نہ نشتی موت کی کف بٹ بستر سے بٹ کول گر مکان چھوئیت بناو یا بگلی چھا بناو رابط اس دن انہوں شوری رابط اس دن شوری لا شکات انہوں تھاو من سیر گو جیسی شو بنایا تو نہیں چھائیں گے کوئی اور اور حساب تو دے اوشی میں رسول فرماؤ کرمی دنیا خان کا غریب نوابی اس سبی یہ غرض خطر بنوں نے پروردگار سے کوئی مشتی پروردگار سے کئی خطر بنو تھا سبرا دفن میں پھشتے ہوں اخنا چاہ اللہ مشتاکونا الہ لکائک امتواجین الہ جنابک باشے منا سبان اتبر میں چک ماجینی شپر میں خوبصورت گرما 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 وہیں وہ چیز ہے دنیا پر بھی خوبصورتی سمار رکھتا ہے سبنا اعمال اسباب احمال اقبال ایک خوبصورت جب تیرا انتقال ہو جائے تیرے سرحانے میرا نبی آ جائے پکڑ کے میری دیجیارت کو لے آئے مشتاق ہوں نے الہ لکھائی تو اتنا مشتاق بن کیا جا کہ میں پھر تجھے کہوں گا کہ اس کو لے آؤ میرے پاس یہ میرے لئے تڑپتا تھا اس کی دولت میرے لئے خراب ہوتی تھی یہ آزام سنتا تھا تو محجد چلا آتا تھا یہ اٹھتا تھا تو میرے لئے اٹھتا تھا یہ بیٹھتا تھا تو میرے لئے بیٹھتا تھا بنی زندگی میں صبح پر شام تائیون ون ہم حامی کی نوجوان کت کر شکرائش نہیں خطر کرا نبی سن خطر کرا گھنٹ کر شکرائش نہیں خطر گزارا نبی سن خطر اور دنیا خطر فیس بکس پر سوشل میڈی جن ویب سائٹن پر ایمان بڑھ کامیرمز کس کرتے شیز گزران
ہمیں خدا نے حسن دیا تو نبی کے لیے دیا، زبان دی تو اپنی عبادت کے لیے دی، یہ آنکھیں دی تو جنت کے نظارے کے لیے دی، یہ پیر دیے تو راہ خدا میں چلنے کے لیے دیے، یہ ہم لوح لعاب کے لیے خدا نے کچھ نہیں دیا۔ لیو نوجوان آتھو سری آخری مزدر منقشی من مزگر از قہد آس این کہتے جب یا آلیت بائیگا میں آجا لینا فروں پر بستر اس پر تیرے بہت ہی دوش لباس کیت امد لباس ام پر گشت سے یا ساتر اصب محبود اس اتھاوان ہر کوئی سے چھپویت من آسان بچ پتے کھولت سے چون جسم آسی اکی آب ناری ہن مختار آسی آسنے اشیال انتا آسنے بند کرنو طاقت آسی نیزے پانا سکتی پر ہاتھ نہیں اٹھیں گے پیر نہیں اٹھیں گے سیری دولت ساری ایک امبار کی طرح تمہارے سامنے تمہیں سوال کرتی رہے گی مجھے کس لیے بنایا مجھے کس لیے رکھا تب جا کے سمجھ میں آئے گا کہ میں جس دنیا میں تھا جس کے لیے میں نے زندگی گزاری یہ حقیقت تھی یہ کچھ نہیں تھی دولت کراؤ دولت مند بنو صحت ہے تو خدا کے لیے وہ صحت کو خرچ بھی کر ویل دلن تنپت برن تابوتس ہماش امد سلسلوی کہنے جان کے ستا سلسلوی آسیا امد دہن ساسا مند میٹر دے آسیا تو دلن تتراون کاف مز کبری مز تابوتس مز کبری مز تابوتس اب تیرا کچھ نہیں کبری مز جب ساتھ آسک تشی تری چیز سے یا چی چکورت تشی سے نچی پروردگار سن ساتھ نچی مینس رسول کبری وان ناو کیا چی وان کچھا نکھا ہمارا وان دین کشی ناکن تو تکول بنیا کیا جا رجل وان نیمس ناپرس کنو بچھت کیا ہو سکھانا وان کیا ہو سکھانا نیمس ناپرس کنو بچھت اگر فیصلہ ہے اس نے بہت آنکھیں جھکیں گی بہت زبانیں گھنگے ہوں گی بہت کان پھٹ جائیں گے لیکن عاشقان رسول انت عاشقان الہیہ زیادہ گاسان تر دیوانن ناز پیس گئی تیمائی یہ مصری زندگی لٹو پروردگار اس پروردگار سے المختصر کہ آج ہر سو کرونا وائرس کرونا وائرس یہ جمع ہے ہمیں تو نہیں ہم سے بے سکونی ہی اسباب یس رہی کے بڑیو بڑیو ظلم ترین انسانوں مغرور حکومتوں ملکوں یہ بیان چکل یکنز بنے خدایش نے قدرت اس چھیر چھاڑ دیت تب ایک سزا پروردگار اس دیمان چاہے اس حکومت ہندوستان کی صورت اس مزید سے چین کی صورت اس مزید امریکہ کی صورت اس تب ایک سزا پیسا لاتا دے دیمان ایمان وائرس اور ہندوستان کی صورت اس مگر سزا شد بری بروٹ پیغمبری کائنات صلی اللہ علیہ وسلم جو فرمان فرمان ایک صحابی کو رسالہ زبرس پر کیا جز بنان یوتی تان چھلیو یوتی تان چھلیو زنگانی تان چھلیو خور مک چھلیو اتوی کیا جز دوی فرمان جواب دیتا اس فرمان یوس یس چیرس لباس اس تال چھو شہیش محفوظ یوس یس چھلک دفکری تا خیصہ چون چھلن محفوظ آج آپ ماسکے پہنتے ہو نا ایک لگے کے لئے سوچو میری باتیں بول کرو اس بیماری منزل کے لئے جوک کران سوشل میڈیا پر باقی چیزیں پر کیا کرونا وائرس اسے بھی جوک اس کا اسے دس تک قیامت یہ گو سوئی چین یہ ڈیٹیکشن سینٹرس مسلمان
روزن پر پابندی، نمازن پر پابندی، زکات پر پابندی، مسلمان ناوس پر پابندی، یا پیو چینی صدرس حقیر ترین انسان بنت مسجد منز گژھن تک پرسوم تمن ونو تہد قرآن کیا ون یت متعلق کہ اللہ تعالیٰ کت پہ بچاو کی رچی تمو لج دنیا لج پردس پابندی خدا کرنے اتھے پہ پڑھنے کتر فکر یہ پروردگار حرام چیز مکرو حرام مکھی کی آج تم تہ ون ہے فلن چیز حرام فلن چیز فلن چیز حرام فرام مخبر صادق کائنات نبی تمہ فرماوان فرمان تیل چھل تیل چھل نس دس میان محبت کیا آج سائنس ون دیوی وتم وتم گھل کیا وائرس اندر پروردگار سن محبوب فرمائے ٹھ پندہ لٹ چھلک اب وس وائرس رات بکس مضمون من پران امریکہ کے ڈاکٹر لوک یہ اگر ہسا کس باسو کہ وائرس مس من دخل و گمت سین بار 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 کمی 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 گریش وائرس میادس من تو سن سا وس شوشس شوش وت کن انداز کر میون محبوب تمیز فرما پہ زبان تھوان اللہ تعالیٰ سے ذکر سے تار ایک اندازے سے سوچ لو کہ ہم اللہ تعالیٰ نے کون سا دین دیا تھا لیکن ہم نے اس کو چھوڑا آواز اہم کر لی کرو پن بچ پور پور ان شاء اللہ صحبت اولیاء پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دین کے صحبت میں داخل تاکہ اللہ تعالیٰ کر سنس نارس سان مرضن بخش سان دادن بخش اللہ تعالیٰ کری سنیت کس مرکز محان چیز جامعہ مسجد شریف وسعت عطا امکن چلاون والے امکن محبن امکن دوستن نتیجن ردیگن امس منصور صوبس پروردگار تھوین یمن تہ سلامت تہ سلامت یم یہ بیمار تمن شفا بیمار شفا صحت بیمار شفا کیونکہ دعائے مغفرت خطر واریہ سر پام یمو نظران تمن شریف سوزمت کیونکہ وقت ووت ان شاء اللہ اس وقت متعین ہو سکن نماز پڑھ کر سردی ہند خطر دعا دعائے مغفرت غلام حجام اہم یہ سا سر دنیا درامت پروردگار کریں تس مغفرت یہ دنیا من درام چاروا تمہ مغفرت پروردگار جماعت بیمار تمہ شفا تمہ کر شفا قدر تمہ کر شفا عجد پروردگار تشریف تھی بیمار شہر من بیمار تم شفا ہسپتال من بیمار نزدیک بیمار شفا مسلمان عالمی اسلام مسلمان ساری دنیا انسانیت مہلک مرضن نش مہلک وائرسو نش مہلک پروردگار عالمین چون پکڑ ہر کس انسانس پہلا تم پکڑ نش تھز محفوظ تم پکڑ نش تھز محفوظ یم حالی دل ہند دگن مز مسلمان شہید کرک پروردگارا تمن کر مغفرت پروردگارا یمو اسلام دشمنو تم کر شہید پروردگارا تم کر اپنے اسلام پروردگارا تم مٹاو چونکہ بات چھ بالکل چلو ایک منٹ اس زبان پر کیونکہ آ غلط فہمی پوری دنیا مز ونکس یہاں کرنا بالخصوص کشیر مز کہ قرآن شریف کھولو سا ورق ورق کھولو یمن مز نیران حضورن ہند وی مقدس پہ افواہ کران اس گلا سمن اس گلا فلن مفتین وچ خواب فلن مسجد نبی ہند امام وچ خواب فلن وچ خواب یہ ایسی میسج ہے جو بیس لیس ہے جس کی کوئی حقیقت نہیں ہے کسی بھی کتاب میں یا قرآن شریف میں یہ بتانا کہ حضور کے وی مقدس نکل رہے ہیں اس سے یہ ہم کفر ہے اور ایسا کفر بڑا گناہ ہے اس سے بچنا چاہیے رہیش باقی ہے کہاں سے آ رہے ہیں یہ کتاب کتاب تو گال چھو انا بڑھے نہیں ہونے قرآن شریف آسے تو پڑھتے پڑھتے سر کے بال اس نے پڑھنا یا اس میں گر جانا یہ کوئی بعید بات نہیں ہے اس میں گر ہی جاتے ہیں یا ہوا سے اڑ کے آتے ہیں تو اس میں نکلتے ہیں وہ آپ کے ہی بال ہوتے ہیں وہ عام انسانوں کے بال ہوتے ہیں تو انہیں
نوز کلاموں مبارک سے تشبیح دینا یہ قطعی گناہ ہے، گناہ ہے، گناہ سے بچنا چاہیے۔ والے حلو کو بوز میں تیمہ سا ستا احتراوان آبس منز پچھ چاوان ستا چل دور یہ بہت غلط ہے، اسے توبہ کر لینا چاہیے۔ والے حلو کو بوز میں یہ تیمہ سا گرن منز علمائے بنائے میں شیش میں اسے ساتھ ہاؤ یہ موئی مبارک سمجھت یہ بھی یہ کفر ہے۔ جن لوگ نے ایسا کیا ہو ان کا سن خراج مفی مگی اور ہر کوئی کسی تک یہ پہنچائے ایک بات کہ اس کی کوئی حقیقت نہیں، یہ غلط ہے اور یہ بالکل غلط بات ہے، اس کی کوئی حقیقت اسلام میں نہیں ہے۔ نش اسلامی من چیزن قطعن مانا، یہ بات یاد رکھنا، اسلام سے قطعن دی من چیزن مانا کہ اسلام سے یہ من چیزن تمام بدعاتن لغویاتن ان سری فضولیات اثر رون جتنے بر کڑان اس میں اس کی کوئی گنجائش نہیں۔ پروردگار ابو جی جامع کر تو نماز پڑھنے رحمت سے سجل کر منور سجل کر معطر رحمت کے رحم رحمی نسبت تو سے مشتاق درود سلام درود سلام پر انشاءاللہ بعد از نماز انشاءاللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ سنت کرم سیدہ اگر کس سنت پاک ہیں